اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سائن کلاس بچے کیا حال ہے آپ سب ٹھیک ہیں اچھا بچے ہم اپنے چپٹر ون کا جو ہے چپٹر ون کو جو ہے سٹارٹ کیا تھے اس کے اندر ہم نے پہلے اس کے سارے شارٹ کوسچن جو ہے ڈسکس کیے تھے اس کے بعد جو ہے لانگ کوسچن کی طرف ہم آئے تھے آج ہم نے بچے اپنا لاسٹ اس چپٹر کا لانگ کوسچن کرنا ہے اس کو دیکھ لیتے ہیں What is circulatory system? Explain it. ٹھیک ہے ہم آرگن سسٹم پڑھ رہے ہیں ہمارے چیپٹر کا نام ہے ہیومن آرگن سسٹم ہم اس چیپٹر کے اندر ڈفرینٹ آرگن سسٹم کو جو ہے ڈسکس کر رہے ہیں تو کوشچن اس نے پوچھا ہے کہ وٹ از سرکولیٹری سسٹم ایکسپلین اٹ ٹھیک ہے سرکولیٹری سسٹم کیا ہوتا ہے اس کو ایکسپلین کریں ٹھیک ہے تو دیکھ لیتے ہیں دا سرکولیشن آف بلڈ اینڈ امپورٹنٹ مٹیریل تھرو اے سسٹم از کالڈ سرکولیٹری سسٹم ٹھیک ہے ایسا سسٹم جس کے اندر جو ہے بلڈ کام کرتا ہے ٹھیک ہے کیا کام کرتا ہے بلڈ کیا کام کرتا ہے کہ وہ جو امپورٹنٹ مٹیریل ہوتا ہے ٹھیک ہے وہ ٹرانسپورٹ کرتا ہے فرام ون پارٹ آف دا باڈی ٹو اندر پارٹ آف دا باڈی اس کو ہم کہتے ہیں سرکولیٹری سسٹم اس کے تین پورشنز ہوتی ہیں تین اس کے کمپوننٹس ہوتے ہیں دیکھ لیتے ہیں دس سسٹم از کمپرائزڈ آف نمبر ون ہارٹ نمبر ٹو بلڈ ویسلز نمبر تھری بلڈ اس کے تین پارٹ ہوتے ہیں تین حصے ہوتے ہیں تین چیزوں سے مل کے بنتا ہے اس کی کمپوزیشن تین چیزوں سے مل کے بنتی ہے نمبر ون ہے اس کا جو ہارٹ ہے جس کو ہم دل کہتے ہیں بلڈ ویسلز جو بچے آرٹریز اور وینز ہوتی ہیں اور جو بلڈ ہے جو سب سے زیادہ میجر کمپوننٹ ہے اچھا بچے آگے ہم فارورڈ کرتے ہیں بیسیکلی ہارٹ از ڈیوائڈیڈ انٹو ٹو ایکول ہاف وتھ فور چیمبرز یہ بچے آپ بچپن سے پڑھتے آ رہے ہیں کہ ہارٹ کے ہم کو پتہ ہے کہ دو ہافس ہوتے ہیں اور اس میں چار چیمبر ہوتے ہیں ٹھیک ہے اگین دا اپر ٹو چیمبرز آر کالڈ ایٹریا اینڈ دا لوور ٹو چیمبرز آر کالڈ وینٹریکلز یہ بھی آپ کو پہلے بچے پہلے سے پتہ ہے کہ جو اوپر والے دو چیمبرز ہوتے ہیں ہارٹ کے ٹھیک ہے انہیں ہم ایٹریا کہتے ہیں جو نیچے والے دو چیمبرز ہوتے ہیں انہیں ہم کیا کہتے ہیں وینٹریکل جیسے فار ایگزامپل یہ دیکھیں یہ ایک میں نے اگر باکس بنایا ہے ٹھیک ہے اس کو اگر ہم میں چار حصوں میں ڈیوائڈ کرتا ہوں تو یہ جو اوپر والے دو ہیں نمبر ون اور نمبر ٹو یہ آرٹری ہیں اور نمبر تھری اور نمبر فور یہ کیا ہے بچے وینٹریکل ہیں اچھا آور ہارٹ از میڈ اپ آف اسپیشل ٹائپ آف مسل کال کارڈک مسل ٹھیک ہے ہمارے ہارٹ کے مسلس کو کیا کہیں گے بچے کارڈک مسلس کہیں گے جس طرح ٹھیک ہے اگر لیور کے مسلس ہوں گے تو ان کو لیور کے مسلس کہیں گے نا اس طرح آپ کا اگر ہمارے ہارٹ کے مسلس ہوں گے تو ان کو ہم کارڈیک مسل کہیں گے کیونکہ جہاں پر بھی ورڈ کارڈیک آ جائے اس کا مطلب کیا ہوتا ہے ہارٹ اچھا اینڈ پمپ دا بلڈ اراؤنڈ دا باڈی تھرو ویسل کالڈ بلڈ ویسل ہم سب کو پتہ ہے کہ ہارٹ کا کام کیا ہوتا ہے ہارٹ کا کام ہوتا ہے جو بلڈ ہوتا ہے اس کو پمپ کرنا پوری باڈی کے اندر ٹھیک ہے تو یہ پمپ کس کے اندر کرتا ہے بلڈ ویسل جو آرٹریز اور وینز ہوتی ہیں ہمارا بلڈ ان کے اندر ہمارا ہارٹ جو ہے ان کے اندر جو ہے بلڈ کو جو ہے وہ پمپ کرتا ہے دا ویسلس ڈیٹ کیری بلڈ اوے فرام ہارٹ آرٹریز اینڈ دوز وچ کیری بلڈ بیک ٹو ہارٹ from different part of body are called veins ٹھیک ہے آپ سے شارٹ کوشچن میں بھی پوچھا جا سکتا ہے کہ واٹ از ڈفرنٹ بٹوین آرٹریز اینڈ وینس ٹھیک ہے تو آپ نے بتانا ہے کہ ایسے جو ہے وہ ایسے بلڈ ویسلس جو ہارٹ سے بلڈ کو دور لے کر جاتی ہیں ٹھیک ہے انہیں ہم آرٹریز کہتے ہیں اور ایسی بلڈ ویسلس جو کہ ہارٹ تک بلڈ لے کر آتی ہیں پوری باڈی سے ہارٹ تک بلڈ لے کر آتی ہیں انہیں ہم کیا کہتے ہیں وینس کہتے ہیں اچھا بچے لاسٹ پر پیراگراف کو ہم ڈسکس کر لیتے ہیں آل دو آرٹریز اینڈ وینس کنیکٹڈ ٹو ایچ ادر بائی اے ویری فائن ویسلس کالڈ کیپلریز وچ پینیٹریٹ انٹو دا آل ٹیشوز اینڈ ٹرانسفر فوڈ گیسز اینڈ ایکسکریٹری مٹیریل بٹوین دا بلڈ اینڈ دا سیلس بائی ڈیفیوژن پروسیس ٹھیک ہے بچے آپ کبھی اوبویسلی کبھی سوچا ہوگا بچے کہ ہمارے سیلس تو بہت چھوٹے چھوٹے ہیں ایسا ہی ہے اور ہماری آرٹریز اور وینس تو کافی بڑی ہوتی ہیں تو یہ اتنی بڑی بڑی آرٹریز اور وین ہر سیل کے پاس جا کے ان کو فوڈ کیسے دیتی ہوں گی ٹھیک ہے یہ کوشچن آتا ہے نا ذہن میں کہ اتنی بڑی بڑی آرٹریز ہیں اتنی بڑی بڑی وینز ہیں یہ ہر سیل کے پاس جا کر ان کو جو اس ہر سیل کو فوڈ کیسے جو ہے وہ پرووائڈ کرتی ہوں گی تو بچے ایسا نہیں ہے کہ یہ ہر سیل کے پاس جاتی ہیں کیا ہوتی ہیں یہ جو آرٹریز اور وینز ہوتی ہیں یہ ڈیوائڈ ہو جاتی ہیں کیپلریز کے اندر اور یہ کیپلریز کیا کرتی ہیں ہر سیل کے پاس جاتی ہیں چھوٹی چھوٹی ہوتی ہیں بالکل بہت چھوٹی چھوٹی ہوتی ہیں ٹھیک ہے یہ ڈیوائڈ ہوتی رہتی ہیں ہر سیل کے پاس جا کر یہ کیا کرتی ہیں ان کو فوڈ اور گیسز جو ہیں ٹرانسفر کرتی ہیں لاسٹ میں دیکھ لیتے ہیں بیسیکلی ہارٹ از ڈیوائڈیڈ انٹو ٹو ایکول ہاف وتھ فور چیمبرز دا اپر ٹو چیمبرز آر کالڈ آرٹری اینڈ دا لوور ٹو چیمبرز آر کالڈ وینٹریکل یہ پہلے ہی وہ بتا چکے اس نے ایک دفعہ دوبارہ ریپیٹ کر دیا کوئی بات نہیں
कि जो हार्ट होता है हमारा, ये चार इक्वल चैम्बर्स में या चार इक्वल पार्ट्स में जो है वो डिवाइड हुआ होता है। इसके वजह से दो हाफ्स होते हैं और चार उस दो हाफ को भी उसने जो है चार में डिवाइड किया होता है, ठीक है। ऊपर वाले दोनों जो हाफ्स होते हैं, उन दोनों जो पार्ट होते हैं उसे हम आट्रिया कहते हैं, और नीचे वाले दोनों पार्ट होते हैं उसको हम वेंट्रिकल्स, या दोनों चैम्बर्स होते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, वेंट्रिकल्स कहते हैं।